ناظرین ایک چھوٹی سی کلپ آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے. چونکہ ابھی ماہ رمضان کی آمد ہے بالکل قریب, تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پہلے ہی روزے میں کسی کو غش آ گیا, کسی کو الٹی آنے لگی, کسی کو بخار آ گیا, جس کی بنا پہ روزے کچھ چھوٹ گئے, دو چار پانچ, ٹھیک ہے قضا ہو جائے گی اس کی, مگر وہ رحمتیں ماہ رمضان کی, وہ برکتیں, وہ ثواب. تو سوال اور جواب یہ پہنچانا چاہتے ہیں کہ ماہ رمضان کے آنے سے پہلے ہی ہم کیسی ٹریننگ کر لیں, کیا اپنے اندر تبدیلیاں لائیں کہ ماہ رمضان آ جائے پہلا روزہ اور بالکل آسانی سے گزر جائے, پورا ماہ رمضان ہم روزہ رکھیں. پروفیسر سید حسین قمر الدین اکبر صاحب اس کا جواب. اصل میں جب روزہ ماہ رمضان میں شروع ہوتا ہے تو باڈی اس کے لیے ہیبیچول نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے, یعنی ٹرینڈ نہیں ہوئی ہے اس سسٹم میں, ہم ایک سسٹم سے بدل کے دوسرے سسٹم میں جا رہے ہیں, تو اس وقت احتیاط کی ضرورت ہے. یعنی میں پہلی سحری ہے تو جو دوسری تیسری یا چوتھی سحری میں جتنا کھایا جاتا ہے اتنا نہیں کھایا جائے گا, کیونکہ ابھی آپ نے دوپہر میں کھانا کھایا تھا اور پھر آپ نے رات میں کھانا کھایا ہے, ابھی آپ کے کھانے کی ٹائمنگ جو ہے وہ ہلکا ناشتہ 7:30 یا 8 بجے کا ہے. جی جی. اگر آپ نے ایک تو 2.5-3 گھنٹے پہلے کھانا شروع کیا ہے, صحیح, اور اس کے بعد بجائے ناشتے کے آپ نے پورا ڈٹ کے کھانا کھا لیا ہے دوپہر والا, تو وہ نیچرل ہے کہ آپ کی باڈی کو نقصان کرے گا. میں تمام ناظرین سے کہتا ہوں اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, روزہ اللہ کی دی ہوئی طاقت سے رکھا جاتا ہے, اس کھانے سے نہیں رکھا جاتا جو سحری کے وقت کھایا گیا ہے. پہلی سحری کھا رہے ہیں تو آپ ہوشیار رہیے, اور اس کا ایک دوسرا طریقہ بھی ہے کہ آپ ایک دن پہلے روزہ شروع کر دیجیے, تھوڑا سا یہ ذہن میں آپ کے رہے کہ آپ ایک نئے سسٹم میں جا رہے ہیں. پہلا جب وہ آغاز میں اس میں دوڑ دھوپ یہ ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے, آپ بالکل نئی سسٹم میں آ گئے نا, اور کوشش کریں اگر ممکن ہو تو جیسے پہلا روزہ تو تھوڑا سا ریسٹ لے لیں اگر ممکن ہے, اپنے کو تھوڑا سا محفوظ بولیں, ایک دم سے فٹیگ نہ لینا شروع کر دیں, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. حضور اس لیے ہم نے کہ بہت سے لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ ارے دو چار روزہ چھوٹ گیا پھر وہ برکتیں رہ جاتی ہے, ماہ رمضان کا ایک الگ وہ برابری تو نہیں ہو پاتی, قضا ضرور رکھا جا سکتا, مگر تو گزارش یہی ہے کہ ماہ رمضان آنے والا ہے, ایک دو دن تین دن پہلے سے ہی روزہ رکھا جائے, اور آقا نے جو بات کہی ہے ان تمام باتوں پہ خیال کیجیے گا. پہلے ہی دن ایسا نہ ہو کہ دوڑ دھوپ روز کی طرح نہ کیجیے گا, تھوڑا سا اپنے آپ کو سنبھالیے گا.